بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے اور ہمارے بتائے ہوئے نسخوں سے خوب فائدہ اٹھا رہے ہوں گے۔ دوستو آج پھر میں آپ کی خدمت میں ایک نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں۔ دوستو آج کا ہمارا نسخہ جو ہے، آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے گولی نواب علی شاہ کے فائدے۔ دوستو گولی نواب علی شاہ ان میرے بھائی ان میرے دوستوں کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے جو بھائی اپنی ٹائمنگ بڑھانے کے لیے ویگورا یا مین فورس کا سہارا لیتے ہیں۔ دوستو آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے گولی نواب علی شاہ کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے اور کتنی زبردست اس کے فائدے ہیں۔ اگر آپ اس کو استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ یہ ویگورا اور مین فورس انگریز دواؤں کا سیون کرنا بالکل بھول جائیں گے۔ اور ہاں دوستو، یہ دیسی دوائی ہے، اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں ہوتا۔ آج کی ویڈیو میں مکمل جانکاری ہم آپ کو دینے والے ہیں، اس کو کتنی دیر پہلے لینا ہے اور کیسے استعمال کرنا ہے، اس لیے آپ ویڈیو میں بنے رہیے۔ چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔ شروع کرنے سے پہلے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے بٹن پر آل پر لا کر پریس کر دیجئے۔ اس سے ہوگا کہ ہماری آنے والی ویڈیو یعنی آنے والا نسخہ آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ جایا کرے گا۔ چلیے دوستو جان لیتے ہیں آج کے نسخے کے بارے میں۔ دوستو پہلے میں آپ کو بتلا دوں کہ مین فورس ویگورا کے کتنے زیادہ نقصان ہونے والے ہیں۔ دوستو آپ اگر ٹائمنگ بڑھانے کے لیے آپ ویگورا یا مین فورس کا سیون کرتے ہیں تو دوستو یہ آپ بہت ہی غلط کر رہے ہیں۔ کچھ دنوں بعد اتنے اس کے سائڈ افیکٹ ہوتے ہیں تو آپ کی سیکس جو ہے، پاور جو تھوڑی بہت باقی ہے، وہ بھی بالکل ختم ہو جائے گی اور آپ بالکل نامرد ہو جائیں گے۔ دوستو اس لیے اس انگریزی دوائی کا بالکل سیون نہیں کرنا چاہیے، ہمیں جتنا بھی ہو سکے یونانی اور دیسی دواؤں کا استعمال کر لینا چاہیے۔ اگر ان سے فائدہ کم پہنچتا ہے یا نہیں بھی پہنچتا ہے تو ہمیں کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا، اس لیے ہمیں دیسی دواؤں کا سہارا لینا چاہیے۔ بہت ساری کمپنیوں نے دیسی دوائی بھی وقتاً فوقتاً کے لیے یعنی جلدی کے لیے، جیسے مین فورس کام کرتی ہے اسی طریقہ سے کام کرنے والی بہت ساری دوائی مارکیٹ میں کمپنی نے الگ الگ بنا رکھی ہیں۔ آپ دوائی کا استعمال کریے، جو دوائی آپ کو سوٹ کر جائے آپ بس اسی دوائی کو استعمال کریں تو انشاءاللہ بہتر فائدہ ہوگا اور آپ کے ویگورا اور مین فورس سے بچ جائیں گے۔ دوستو اسی طریقے سے میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں گولی نواب علی شاہ۔ یہ بھی ایک گولی نواب علی شاہ، یہ نوابوں کی شان ہے اس لیے نواب نام رکھا گیا ہے۔ دوستو بہت ہی زبردست اور بہت ہی لاجواب دوائی ہے، اگر آپ اس کا سیون کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ مین فورس اور ویگورا ان کو بالکل بھول جائیں گے۔ دوستو اس گولی کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ چلیے جان لیتے ہیں اس گولی کو کیسے اور کتنی دیر پہلے استعمال کرنا ہے اور کیا اس کے فائدے ہیں۔ دوستو اگر آپ اس گولی کو استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی ٹائمنگ بڑھ جائے گی، شیگر پتن جیسی بیماری ختم ہو جائے گی، ویریہ کو یہ گاڑھا کرتی ہے اور آپ کی جو اعضائے تناسل ہیں اس کے اندر سختی پیدا کرتی ہے اور آپ کی سیکس پاور کو بڑھاتی ہے اور سیکس ریلیٹڈ بہت ساری بیماریوں میں یہ کام کرتی ہے۔ دوستو آپ کو اس کو سیون کرنے کا طریقہ جان لیجئے۔ گولی نواب علی شاہ کا لینے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کھانا کھانے کے تقریباً دو گھنٹے بعد آپ اس کو دوائی کو دو گولی چبا کر دودھ سے لے لیجئے اور پھر آپ تقریباً ڈیڑھ گھنٹے بعد اپنی بیوی اور یعنی اپنے پارٹنر سے آپ مل سکتے ہیں، یعنی ہم بستری کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ طریقہ بالکل جینوئن ہونا چاہیے اور اس دوران گولی کھانے کے بعد آپ کوئی بھی چیز کا سیون نہیں کر سکتے۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور شیئر بھی کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔